واپس کیا بد دعا کر کے. حسین نے رہنا آئے بھی رحمت بن کے واپس گئے رحمت بن کے. چلو حسین کا نانا آئے جنت کا دروازہ کھول کے, ہر نبی آئے جنت کا دروازہ کھول کے. کیوں انہوں کا مقصد ہے دنیا سے تبلیغ, کوئی ایک بندہ رائے راستے آ گیا اس واسطے جنت کا دروازہ کھلا. حسین نانا آئے جنت کا دروازہ کھول کے, لیکن جب واپس گئے ہور کھول دیتے. باقی نبی جگہ گئے انہوں نے دروازہ بند کیتے. کیوں کیتے نے جنت کا دروازہ کھول کے واپس گئے, ساری امت نو پتھر تے نیمی نیمی تباہ برباد کر کے گئے, کیونکہ ہر نبی نے امت واسطے بد دعا کی. حسین نانا آئے دروازہ کھول کے واپس گئے, ہور کھول دیتے ہور کھول دیتے, حال کی آواز آتی ہے میرا حبیب, میرا مدثر, میرا سہنا, میرا میٹھا, میرا کالی کملا والا, اور میرا حبیب جو سب لکھ نبی دنیا تے بھیجے. ہر نبی آئے جنت کا دروازہ کھول کے واپس گئے, اس کو بند کر دیتے, کیونکہ آئے بھی کھول کے پچھو آمن والا کوئی نہ, میں محمد باہر پچھو پہ آنا, میں محمد تو پتا لگتا ہے مصطفیٰ چلو حسین کا نانا آئے جنت کا دروازہ کھول کے, ہر نبی آئے جنت کا دروازہ کھول کے. کیوں انہوں کا مقصد ہے دنیا سے تبلیغ, کوئی ایک بندہ رائے راستے آ گیا اس واسطے جنت کا دروازہ کھلا. حسین دے نانا آئے جنت کا دروازہ کھول کے, لیکن جب واپس گئے ہور کھول دیتے. باقی نبی جگہ گئے انہوں نے دروازہ بند کیتے. کیوں کیتے نے ایک نبی آئے جنت دروازہ کھول کے واپس گئے, ساری امت نو پتھر تے نیمی نیمی تباہ برباد کر کے گئے, کیونکہ ہر نبی نے امت واسطے بد دعا کی تھی. حسین کے نانا آئے دروازہ کھول کے, واپس گئے ہور کھول دیتے ہور کھول دیتے, حال کی آواز آتی ہے میرا حبیب, میرا مدثر, میرا سہنا, میرا میٹھا, میرا کالی کملا والا, اور میرا حبیب جو سب لکھ نبی دنیا تے بھیجے. ہر نبی آئے جنت کا دروازہ کھول کے واپس گئے, اس کو بند کر دیتے, کیونکہ آئے بھی کھول کے پچھو آمن والا کوئی نہ, میں محمد باہر پچھو پہ آنا, میں محمد تو پتا لگتا ہے مصطفیٰ میرا محترم, ملا دی روایت نہ پڑھ, قرآن دی آیت پڑھ. قرآن دی آیت ہی کہے جو حسین کے نانے کا کردار کیا ہے, حسین کے نانے کی سیرت کیا ہے, روز مرہ کی زندگی میں جتنے جو سب پڑھے تھے میرے سامنے, اب آ بیٹھو جو حسین کتاب موجود ہے, ایک کسی کتاب موجود نہیں جو پورا نبی سے بیٹھا بھی آئی گئے. اس بات سے ثابت نہیں قرآن تحریرا, جو نجات اتنے دے نزدیک نہیں, روزانہ پیغمبر گزرن یہ پورا سٹے. میں نے یا رسول اللہ کیا مکہ کی اور گلی کوئی نہیں, چاچا بشیر تو سر رستہ بدل جاؤ. پیغمبر فرمائے نے تھوڑا نہیں پتا رستہ وہ بدل دے جیڑا ہاتھ تے نہ ہوئے. میں آخرا میں اس کی ہدایت کا نا ایک دیوار رسول خدا گزرے نظر نہیں آئی, سچے دکھے عالمین دی رحمت خطے دکھے جدہ نظر نہیں آئی, لوگوں کو بھیجے کافرہ مائی کی تیو نہ تھی یا رسول اللہ وہ بیمار ہے اور مجھے سمیدہ ہمیں تو نکھارا لے پاس سکر پہ.
کھارا میں پاسے تو بنجی میں جو بستر بیماری تھا پہ رسول خدا تدید کی تھی جنہ دید کی تھی تڑپ گئی آدھی وہ آتا پہ جس سے میں روزانہ دور رسپے دیا ہے میں تو ظلم کرے جی میں نے قتل کرے جی میں ہی اگر یا رسول اللہ کافرہ مارنا سواد ہے کافرہ مائی یہ تلوار میں آپ کچھ کر دو کافرہ تا سان کرے تو جڑا کر پھر ہم در پھر میں تن کہیں جسے جو حسین جنہ نے دا کافر مارنا مقصد ہے فرمایا میرا کافر مارنا مقصد نہیں میرا کفر مارنا مقصد ہے اگے اللہ قرآن نہیں پیا دے ہم نے تمہاری طرف گل ساری قرآن دی گئی ایسے رسول بھیجا جیسے فرعون کی طرف موسیٰ میں اس کا مجلس سمجھنا اللہ شاہ والی مجلس نہیں بولو وقت عبادت ہے نہ بولو وقت عبادت ہے مقصد حسین سمجھ اللہ پیا دے ہم نے تمہاری طرف سے رسول بھیجا جیسے فرعون کی طرح موسیٰ بھائی نمرود نہ ہے فرعون کردار ہے آٹھ سال بکری چگائی ہیں شعیب نبی نے جناب موسیٰ نبی آٹھ سال بکری ہیں شعیب نبی پہاڑ دی چوٹی تے عبادت کرن دے آئے پہاڑ دی چوٹی تے عبادت کرن دے آئے ایک دیوار عبادت کے لائق مصروف ہے درخت ہے زیتون دے درخت چوا دیں ہم بھی تمہارے ساتھ رہنا چاہتے ہیں شعیب نبی عبادت چھوڑی اللہ دا حکم ہویا درخت دا آتا بڑا جن سمجھ آ جاوے جملہ سن لے سی تاریخ ایک پہلا چاہی شعیب نبی نے آتا بڑا ہے آتے تو نبی کم کے لئی دائی صاحب تفسیر اللہ لکھتے ہیں نبی پہاڑ پہ چڑھن ہوئے آتے تو اشارہ کرتے ہیں پہاڑ زمین کے برابر ہوئے نبی پہ رکھے آ پہاڑ بلند ہوئے آج سال سے نبت نہیں دلائی ہے موسیٰ نبی نے شعیب نے آج سال بعد شعیب نے اپنی بیٹی دا آتا جناب موسیٰ نبی نال کیتے موسیٰ نبی نال کیتے تاریخ آتی ہے پھر دو سال شاہ جی کے بعد موسیٰ نے دا سال گزر گئے دا سالہ بعد جناب موسیٰ نبی اور میرے علیہ السلام بھائی دا سالہ بعد موسیٰ نبی شعیب نبی آ جائے میں اپنی قوم سے میں نہ چاہتا میں اپنی قوم سے میں نہ چاہتا میں اجازت ہوں اتنے شعیب فرمایا نہیں موسیٰ دین دا خط تیرے نال کر چھوڑیا دوجے بندے نال میری گل ہی نہیں چلے سید بیٹھا تو تھوڑے دادے کی گل پہ کرنا میں دن دی طاقت نے چھوڑے میں شعیب کی کل میراث سے آسا مول رسے سے آلو پھر یاد رکھائے پڑو جی میں شعیب کی کل میراث سے آسا مدائن دے لوگا نے کتھا کر کے شعیب نبی اپنا آسا اپنے داماد موسیٰ نبی دیتے بھئی کمال ہو گئی ہے چودری سکینہ مولوی حضرت سمجھ نہیں آئی شعیب نبی اپنا آسا اپنے داماد موسیٰ نبی دے میں ترولا کوئی نہیں پیغمبر خدیر کے علی رفاق دے میں ترولا ہے آسا دیوے ترولا کوئی پیغمبر چلو بی بی نام لے تے جناب موسیٰ نبی تر پہ فضائل چھاٹ کر آئے تر پہ تولے بوت روشنی نظر آئی بی بی رکھے رک جا میں آگ لے کیا اچھا پہنچے نتور سینہ تے اے خجور تے درخت کی چواز آئیے موسیٰ تو نبی میں تیرا رب تو نبی میں تیرا رب میں بے سرائے تو شکی طرح ایک بری کو یکی طرح تو شیزا سر کارا تو نبی میں تیرا رب اتواد سمجھ نہیں بھائی اللہ خجیری چو بولے تا من لئی نہیں علی بھی چو بولے تا فتح بھی لئی نہیں یاد ہے اچھا اگے اللہ واتھ ایک نبی کیا جائے خاموش جو ہم جانتے ہیں تم نہیں کہیں جائے ہی نہیں سے نہ ہو جائے کدا پیا دے جنہ نور نبی کا پتر پیا جب رہے اتنا نبا کے بارے لاتے ہمیرے نلوا دہا میں تیری یہی تے اجازت نہ دیسا میرا یا میرا پتر ہے دبنا پیا یا بڑا باتا بسا کر اتنا حالت پیا دے نور نبی خاموش جو ہم جانتے ہیں تم نہیں کہیں جائے ہی نہیں سے نہ ہو جائے اب یہ اللہ پیا دے نور کے ہون بنیوں ہیں یہ ہون بلیو تو نبی نرہ سے بھائی وہ نرسے جارے میں آج ہو جا سیزا
بولے تے جے ہور بولے او تو نبی نرا تھے ایتھے اللہ پہ نور پیا دے جے ہور بولے او تو نبی نرا تھے اور حدیث تے پیا دے تو چپ رہو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بولے تے نبی دی گل مقام اعلی سورہ عراف پڑھو مقام اعلی کیا ہے جو روز ہاتھ کے اشارے سے جسے چاہے جہنم بھیج دے علامہ مقبول دہلوی اپنی تفسیر وچ لکھے زمین میں جات وچ لکھے صادق مولا کو پوچھے شاید وہ بندہ کون ہو شخص کون ہو سی وہ شخصیت کون ہو سی مات کون ہو سی جہاں مقام آراف سے ہاتھ کے اشارے سے جسے چاہے جنت بھیج دے جسے چاہے جہنم بھیج دے صادق فرمانے نے ہت تو ہے میرا داتا علی دو شہر ایسے جتھا علی دی نعمتیں تھیں تے دکھ ہوتے تھے بندہ وہ یار ہے بیٹھے نے دے دل چلی دی تھی غربت ہے ماں ماں دھیے تواڈے ترا دی انشاءاللہ کسے غم وچ نہ رہو خیرات ہے مظلوم دا جڑا مسائل ہے نا اے خان نہیں وہ بندے دا پتر ہی نہیں جڑا تے جو فن ہے اے فن نہیں اے غم ہے تے جے تے دل چلی دی تھی کی غربت ہے میں تے دو شہر ہے جے تھالی دی دو تے دیاں تے دکھ ودے ایک شہر ہے علی دی دھی دے دکھ ودے بابا جی دوجے شہر ہے علی دی نو دے دکھ ودے وہ پہلا شہر کیڑے جتھے علی دی دھی دے دکھ ودے وہ شہر دا نام ہے کوفہ میں کوفہ آپ چڑھے تھے سن چڑی ہے اگر کوفہ کا درد پوچھنے کبھی بھی زینب تو پتہ کر نا جو کتنا نقصان آج رکھو مل اللہ ماں دھیے تو اڈے تراضی ہو کتنا نقصان ہو رہے کوفہ علی دی تھی زینب دا اچھا کوفہ دی گلی تے تھوڑا جہا تعارف کرا کے مسائب شام دی ملکہ دا یاد رکھو کوفہ دی گلی دے وچ علی دی تھی آئی تے پتہ لگا جو کو ساڈے رومن والے بھی ہیں ماں پتہ دے کول آ کے دے اے ہن غربت سن کے نہ پیا علی دی شاہ سے پڑھ دے کھڑے ہیں بیبیا دی اما پیدا وانا میرے بھرا تے قاتل ہوا علی دی دھی پیا دی ہک چادر دے جدا کہ نے ہک چادر دے او سر تو معاملہ ہوئی دے نا گئی ہے جناب سی ذات تو رون دی بلی پالیا سر جا کے دی اما سی ذات رون دی کیوں ہے کسے جنت دی تھی سی ذات او کیا دی دھی علی دی جنت دے لو میں نا اے جملہ نہ سنا جڑا تیرے بھرا تے قاتل آسے بسم اللہ کرا ماما دھی راضی اور بی بی دے اماں میرے بھرا دا قاتل کیا تھا فضا دے جے نے سن سکدی تنا سن علی دی اماں فضا بھج دے گھوڑے تو حسین نو لاندا ویکھ لے نا تے جملے سن لے سن دسا میرے بھرا دا قاتل کیا تھا رونی فضا کرو کہ دے دسا تو میرا جگر کباب ہو گئے تیرے بھرا دا قاتل آدا ون زینب نو آ تو فتا ہے تیرے دیو دی شاہ کوئی نہیں تو فتا ہے بسم اللہ کرا سکنی شروع کی میں کہ اگ آگ چھوڑیے تے سن چھوڑیا انہاں آگ سکنی شروع کیتی ہے سجاد والا کوشش کر بس سجاد والا قدم چاہیے مبالغ قدم چا کے پھپھی دے کول آ کے تے پھپھی آکھیں تے میں اکھیں دی رات نال اگ بجا نہ چھوڑم شاباز بھائی ماما دھیا راضی ہونے اج رکھو مل اللہ ہو گئی میرے حصے دی مبار بسم اللہ کرا اکھیں دی رات نال اگ بجا نہ چھوڑا جدا اگ دا نام آئے میں بجا نہ چھوڑا سجاد دا موجم کے دی بدل لال میں ابراہیم تو پھٹ گئی اج رکھو اللہ دین دی خاطر بسم اللہ کرا بیٹھ کرا بھائی جہاں لے ممبر دین دی خاطر آن دی یہ طلب بھی آوے میں حضران
نوجوان یہ لفظ سے علی دی تھی کہ قدم چاہے میری سین بازار اچ نہ قدم چاہے اور کرے تے وزنی پتھر چاہے ایک عورت ہے تے وزنی پتھر چاہے نا اے وقت لفظ ہے تھوڑی غربت جوانوں نے میں شاہ کر کر دی جلدی کر گزر دی پئی اکبر دے پالن علی واہ اے پتھر مار بی بی زینب دے سر تے اج اپنا بدلہ لے رہے او کمینی عورت دی ہنس کے اتے پتھر میں زینب نوں نہیں مارنا اور شیئے تے ہے ضرورت رسی آتی ہے تے وزنی پتھر کیوں نہ مارنے اشارہ کر کے دی او جڑی پیچھے 4 سالاں دی بدول نہیں پئی ہوندی اے تے سونی لگدی ہے نا میں کہا ہے سونی لگدی پتھر میں شبیر دی بھیک مارنا ہے ادی میں سن دی گئی ہے ہر منزل تے پیو دی گواہ بنتی رہی ہے اے پتھر میں غریب دی بھیک مارنا ہے او مولا سید علی رضی اللہ سید بیٹھے رب اکبر دی قسم ہے پتھر دا لفظ ہے علی دی بھی حالیا او والے قدم تے سوچے کہ جتھے بھراس دی ان سارا لسان آئے ہاتھ بار کہہ دی حسین کربلا اکبر چاہے میں چپ کر گئی ہاں بی بی ادی غازی دے بازو چاہے نہیں میں چپ کر گئی ہاں بی بی ادی اسر چاہے میں چپ کر گئی ہاں بی بی ادی قاسم دے ٹکڑے چاہے نہیں میں چپ کر گئی ہاں بی بی ادی ٹکڑے لے اور لان دے رہے میں چھپ کر گئی ہاں تو بڑا دادا جلدی در میں شک سے ونیا بی بی ادی شام میں گھری بادا جلدی در ہے میں چھپ کر گئی ہاں لاشا کے بوڑے بج دے رہے میں چھپ کر گئی ہاں بی بی ادی کو فتا بازار آیا میں چھپ کر گئی ہاں دربار آیا میں چھپ کر گئی ہاں شیعہ ہے ضرور کرے علی جی تھی یہ براد سارا لے پاس دے کدی اما تے جایا منت کرے نیا ہن پڑھ قران شاباش شاباش بسم اللہ کرامین کرام ایمن بھائی دے حوالے بھائیوں کی سبھی ادا مالک قبول فرمائے مالک قبول فرمائے تو کسے کا موتا ہے جی بھی صحیح کا بلا کرے بھی بھی دی پڑھ ایمان عالم گھر مول کو دیر کا حکم سبھی دے سر قران پڑھنا شروع کیتے جنوں قران ودھے ہے نا جنوں قافلہ پڑھنا شروع کیتے جڑا قافلہ قریب ہے نا اور جڑا وزنی پتھر چاہی کھڑی گئی یہ اگا ودھی ہے جڑا سکینہ ہے عالیہ کتھے تے بنا دے سارا لسان چھوڑی بلاد سارا لسان چھوڑی تے شبیر دی پٹیاں رکھا تو آ لے اما دی جائی آپ ہی اکھے قران پڑھ تے ہن کتھے وے دی رونی زینب تے رو کے آ دی حسین ذرا اکھی کھول نا اکھی کھول تے دی دی غربت وے گج نہ دی میٹھی اولاد ہے اکھی کھول تے دی دی غربت وے شبیر اکھا کھولی گئی یہ تو اور جڑا وزنی پتھر چائی کھڑی ہے اگا بدی ہے ایدہ زینب بین جائی ہے جو میں کاری قرآن پہ آنا ہے اور زینب مولا پتھر لگے بی بی زینب دے سر تے عالیہ مٹی تے جھڑی ہے زینب دے مٹی تے جھڑ دا ہا رباب قدمہ تے ہاتھ لا کے دی سہرے مردی اے تمار ونجے تو تا زہرا دی شاہ کر دی وار شاباش شاباش تو بسم اللہ کر بسم اللہ کر تو تا زہرا دی شاہ کر دی وار سے بسم اللہ کر میں بیٹھ کر بی بی دے نا میرے بھرا دے سینے دا تعویذ ہے بھرا تے او کی بڑے بہن برداشت نہیں کرے میاں اے میرے دل دی دھڑکن جڑا ایو لفظ کے علی دی دھیلی دے سر چاہے تے عالیہ دے کون ودی سارا لا کون ودی نا رباب دے چہرے تے موت دی زد دی گئی ہاتھ رو دی ہویا شبیر دی تھی ماں دے پاس ویکھ دی اما پتھرو آ جڑا اکثر دی ماں دے سر تے لگے سمجھ تھاتے چہرے تے موت دی زد دی کیوں آئی ایتھے جڑی رباب دی نال گل کیتی ہے نا بی بی دی اے سکینہ ماں گل بی بی دی اما کی راہ بی بی دی میں دیکھنا 10 جدا کوفہ شہر آیا تیری پھپھی زینب موت کیوں منگی آئی جدہ کہنا بسم اللہ کرا تیری پھپھی زینب موت کیوں منگی آئی رنی ہے سکینہ ترو کے آتی اما ہو تو مجھے پھپھی نہ بیٹا شہرہ اس ویلے رباب رنی آتی سکینہ بعد ہتے گار کھا گئی جیڑا سامنے ممبر نو بسم اللہ کرا اے ممبر میں دے باب عمر آل کیس گئی اس ممبر تے میں بابا بہت آئی بسم اللہ کرا سکینہ دی اما میں دے نانے دا بیٹھ کرا میں دے نانے دا ہاں بچڑا تے میں نانے دا خوشی دے آلے میں سوال دھول گئی سوال بھلے سے خون صاف کر کے بڑے رمان لال ہوں نہ ترسے بس پتی زینب دے کول آ کے سکینہ دی اما او پتی اما جڑے ظلم مومنیاں نگے ہو گئے ہوں میں واعدہ کرنی ہاں میں محنت کرنی ہاں نہ کوئی مرے سی
نہ کوئی ظلم کرے سی اما میں پانی لے دنیا میں چادر لے دنیا وہ نسر ڈالے اس کی نہ گل کیتی ہے زینب دے بچڑا کوئی چاچا والا ہے کوشش کر لیں یعنی دیکھی گل پکڑ دی آج اما چاچا نہیں ولیا جڑا سامنے ممبر ہے میں نے نانے ہمرا کیسا ہے میں ممبر تے نہیں ہاں میں آدیا لالا او ممبر چھوڑ زینب بازار آ گئی ہے لالا فلمی لالی دیکھی گل دادا شاہین بھالا زینب بجڑ کے بازار آ گئی ہے میں آدیا لالا لی دیا گھیا بازار جا گئی ہے رجن میرے گھر کے تھے یہ اتنے تھے روا بتا بدے آدھی سکینا ہوں نہیں کلا لالا بہلایا ہوں نانا دنیا تھے کوئی نہیں آدھی اماں میں جانتی ہاں جدا پیو بار ونجل وقتر دے بار پتروں میں کچھ کر میں کوئی تو میرا ماما بیٹھو تھی بونے والے ہو جدا مامے کا نام آیا بی بی آدھی بچڑا سکینا ماما ہو گیا کر بھلا اکبر لو بچے گل پیا اگر ماما ہوئے آؤں گھر دے بازو کلو نوئے آؤں ماما ہوئے آؤں شمر تین تماشے نہ مارے آؤں ماما ہوئے آؤں کبرا بدا آج نہ لکھی رہا آجی اممہ میں مردی آنا ماما دے آئے نہ لالا دے آئے اممہ کوئی تو سی جڑا گھر ایک موجود ہو سی اممہ دے جڑا رشتے داروں سی آجی آؤں میرا بچہ آؤں اے دنی گلی دربار جنالو ہوئی دے سیتی میرے محلے چھوئی دے جتھ میں شرادی رہ گئی آ آج یہ میرا بچڑا میری ماں ہوئے تیری نانی ہے جڑی گھر ایک موجود ہے اس ویلے سکینہ آج اما میں ملت کرے لیا میں دتا میں لانی جڑ دی ہے تیری اپنی مرضی ہے رو نہ رو بھائی اسے اپنی ماں کی صدا محتاج نہ کریا تھی ہاں میرا بچڑا جدا میری جھولی میں چسر آ رہا میں تیرے پھلا سجا دھوا کیا خط لے کے جو میں اثر دماغ بن گئی آدھی اے اماں میں منت کرے دیا میں نے اے دسا جدا دھیا پے کے دروازے سے جاوے سوال کیوں میں کرے دیا ہے بولے ارے غریب دی آدھی اے میں سوال کے دلے دی میں اللہ راتھی آئے میں نے ایک ساتھ سوال کی میں کری نے میری سین جدا کل سنی آدھیا ہاں میرا بچڑا جدا یتیم آوے غریب آوے ان سوال آپ پہ آوے میرا بچڑا سوال نہیں کر لے پون آدھیا ماں میں منت کرے نہیں آوے ایک باری میری جاتی جدا نہ آپ میرے لال نانکی حویلی دے سامے آ او شبیر بھی آئیے آدھیا جاتی جدا آوے ایک میرا سامنے نانکا درواز منت کرے نہیں آوار گواری میرے لالان کی حویلی جدہ گل حسین کی دھیگی دی ہے کہ جوابی ہے شبیر دی دھی میں اور دروازے دیکھی میں آوار جتھو میں رباب دی بولی لے گئی ہے اب یہ میں خوش تھا تھا اس دروازے سے کنے آواز تو میں ہوراں دے سائٹل رباب دی گولی لے گئی میں کنے آتھاں جو میں رباب جاڑ کے لے آئی پھر بھئی میری سینہ دے میں پتہ لگے غربت آجا میں ہر کوئی چھوڑ دے میں میں دو اللہ راست سے نام ہے غریب مجھے بھرا دے کھول آگئی یہ گنڈل سائٹ عمرہ جدا ایہو زمین بھرا دے کھول آئی آج یہ سجاد میں ذرا تو مرالا بھرا منت کرے نہیں شمر کلو میں اجازت اوہ سامنے میرا نال کا درواز ہے میں نے ایک واری اجازت لائے تھے میں نال کی حویلی دے بجلا ہے اوہ جوانا حسین کا پتر اٹھے آرے جتے شمرا سجادہ دا شمر جدا تک میری بھیڑ نہیں آنی میرے باکر دکھانا حاضر ہے جتے مردی نہیں ظلم کر لے میرا بچڑا حاضر ہے ایدہ باکر کھڑ گیا سید مومنو ایدہ حسین بھی جی نال کی حویلی دے بہروا کے ایدہ بایوں نے گلا دی آیت پڑی ہے آیت پڑنا آج میں رفا اپنی ماں مسلح سے بیٹھی ہے دیئے جائی کوشش کرنا پتہ کریں یہ لگنا ہے جو میری رفا بولائی ہے کوئی بسم اللہ کرائے یہ لگتا ہے جو میں بھی دھی بازا یہ جائے تنا حمیدہ خاتون حکم کرے نے ہویا توڑ پئیے جدا جائے دروازے پہ آئیے بچی سے کالے رکھنی دیتے چہرے سے نیلے کالے دہل دیتے وہ جانوں یہ میری سینہ دیئے منگر آلینا میں سوالینا بی بی آدھیے میں
ਦੱਸਣਾ ਮੜੀ ਬੇਵਾ ਫੇਰ ਨਾਲ ਮਿੰਨਤ ਕਰਨੀ ਚਾਦਰ ਨਾਲ ਹੱਸਣ ਦੀ ਰੂਪਾਤੀ ਮਾਂ ਮਿੰਨਤ ਕਰਨੀ ਆਰੀ ਮੁਸਲਾ ਛੋੜਾ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ دروازے بارہ پسند نہیں کرتا میرے نال مسلط دو تیرا کوئی نہیں جب مسلط نام آئے شریف بھی آدھی مسلط کی آدھی محل بیبی آدھی محل بلوا شام آدھی میں نے دسا بسری جو مدینے دی ہے محل بلوا شام سوال کی تری غریب دھی آدھی تو دو سوال کی تین ہور میرے سوال کا جواب دے آدھی کرو سوال غریب دی دھی آدھی میں تین نانی سنے نیا تو میں نے لاتی ساڑ سال پیے لبا دیما آدھی خوش کر میں سکین آدھی میں منا جو تکین ہے آدھی تھنڈی ہے تو بچنی ہے ایک میں بہت سوال کا جواب آدھی کرو سوال کیا کرا چاہیے اور سر نو ملو سر شبیر کی دھی آدھی ہے اللہ کا نائی میں نے یہ دسا جا سونے کا پیجا بنا رہی ہے ਆਦੀ ਜਦ ਮਰੀ ਜਲਾ